السلام علیکم فرینڈس، ویلکم ٹو مائی چینل مظہر میو۔ آئیے فرینڈس، بنا ٹائم ویسٹ کیے آج کی ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ فرینڈس، آج کی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا جو ہائی لائٹ ٹائٹلز ہیں جو آج کے دن کے لیے ہیں، وہ میں آپ کو بتاؤں گا۔ تو آئیے فرینڈس، آج کی ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ فرینڈس، PSL 4 کا آج سے آغاز ہوگا، رنگا رنگ افتتاحی تقریب دبئی میں ہوگی، کھلاڑیوں نے اپنے اپنی ٹیموں کو جوائن کر لیا ہے۔ دوسرا ٹائٹل، PSL میچز کے دوران سیاسی بینرز اور نعرے روکنے کی حکمت عملی تیار۔ نمبر 3 ٹائٹل، عطا اللہ خان عیسیٰ خیلوی کی آواز میں ملتان سلطانز کے لیے وقت جنوب۔ نمبر 4، PSL پشاور میں کھلاڑیوں کو تحفے میں دینے کے لیے خصوصی چپل تیار۔ نمبر 5، PSL کے فائنل کے لیے وزیر اعلیٰ سندھ کی خواہش۔ PSL نمبر 6، PSL 4 امام الحق پشاور ظلمی کے اسکور میں شامل۔ PSL 4 کون سی ٹیم کے ٹیم کتنے پانی میں PSL 4 میں کون سی ٹیم کتنے پانی میں PSL 4 پشاور ظلمی کا پشتو ترانہ ریلیز۔ PSL 4 عمر اکمل کے لیے قومی ٹیم میں واپسی کا سنہری موقع ہے۔ براوو کوئٹہ گلیڈیٹرز کے لیے چیمپئن گانے کے الفاظ بدل دیے۔ شعیب اختر کا بیان، میں بھی آ رہا ہوں لیگ کھیلنے، بچوں کو بھی پتہ چلے کہ تیزی کیا ہوتی ہے۔ نمبر سب سے لاسٹ میں آخری جو ہے، PSL کے چوتھے ایڈیشن کی ٹرافی کی تقریب رونمائی۔ تو فرینڈز، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں۔ جتنے بھی یہ مین ٹائٹل تھے میں نے سب آپ کو بتا دیے۔ آج شام کو 10:45 پر لاہور کلندر اور اسلام آباد یونائٹڈ کا میچ ہوگا۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں۔ اس کے ساتھ جو بیل کا آئیکن ہے اس کو بھی کلک کریں تاکہ آنے والی ہماری ہر لیٹسٹ ویڈیو اپلوڈ ہوتے ہی اس کا ایک نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔